اندھیری رات ہے شمس الدہا کی بات کرو، ستاروں آؤ رخ مصطفیٰ کی بات کرو۔ اب زندگی میں ہی باتیں ہوتی رہی، آؤ ذرا موت والوں کو بھی ساتھ ملا لیں۔ اندھیری رات ہے شمس الدہا کی بات کرو، ستاروں آؤ رخ مصطفیٰ کی بات کرو، نکیر و بعد میں پوچھو کوئی دوسرا سوال، نکیر و بعد میں پوچھو کوئی دوسرا سوال، خدا را پہلے میرے مصطفیٰ کی بات کرو۔ نعرہ ہونا چاہیے تھا محفل سے، میں اس کے ساتھ ہی ملک پاکستان کے عظیم شناخان رسول جناب استاد شوکت منظور حسین خان صاحب کے تین صاحبزادے، اور یہ وہ خوش وقت ہیں جن کے والد ہمیشہ کلاسیکل کلام پڑھتے رہے اور میلاد شریف کی برکت سے شناخان مصطفیٰ بن گئے، اور انہوں نے حضرت محدث ہزاروی قدس سر العزیز کے کلام کو جس خوبصورت انداز اور ادا سے پڑھا ہے اس پر آپ سب گواہ ہیں۔ اس میں مزید انہوں نے پیش رفت یہ کی، ایک سال خود شناخان مصطفیٰ بنے، اگلے سال اپنے بیٹوں کو بھی حضور کی غلامی کا ہار پہنا دیا۔ اب ان کی پہلی نعت اس محفل میں ہم سنتے ہیں، ایک کلام ہوگا اور اس کے ساتھ ہی محفل نعت کا آغاز ہوتا ہے، لیکن آپ سب کو جھوم جھوم کے سننا ہے، محبتوں سے داد دینی ہے اور حضور کا نام لینے والوں پر اپنا مال بھی لٹا دینا ہے، لیکن محفل میں کوئی زبان بھی خاموش نہ رہے اور کوئی ہاتھ بھی بند نہ رہے۔ دروشی باواز بلند، صلی اللہ علیہ یا خدائی دا حسین آیا، خدائی دا حسین آیا، جدھر ویکھو خدائی وچ خدائی نو
से कतार अंदर कतार आई बाहर आई बाहर आई खुदाई दा हसी शम्स कह के आपको फिर वल कमर कहा। देखिए खुदा अपने महबूब को कैसे कैसे पुकार रहा है। बड़ा बदबख्त है जो खुदा के महबूब के लिए खाली बशरियत का लफ्ज लाए। बड़ा बदबख्त है जो हुजूर को अपने जैसा कहे। रब क्या कहता है, वह शम्स कह के आपको फिर वल कमर कहा। अलकाब हैं हबीब के कितने प्यार से। वह शम्स कह के आपको फिर वल कमर कहा।